پاکستان کیا چاہتا ہے کہ سارا کشمیر اور سارے کشمیری ایلینیٹ ہو جائیں تاکہ ہندوستان ٹوٹ جائے. گورنر صاحب نے بہت ارسپانسبلٹی دکھائی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے مودی جی کا جو ایک پالیسی رہی ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس, اس کے بارے میں کبھی سنا ہی نہیں. ایسی ارسپانسبل اسٹیٹمنٹس کوئی گورنر دے, اس سے کیا اس کا افیکٹ ہوگا؟ کیا ہم دیش کو توڑنا چاہتے ہیں؟ ایک بیچارے شریف کشمیری جو دلی میں رہ رہا ہے یا چنئی میں رہ رہا ہے یا ممبئی میں رہ رہا ہے, آپ اس کو ٹارگٹ کروانا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ دھندا نہ کیا جائے, اس کے ساتھ بزنس نہ کیا جائے؟ تو اس سے ایک میسج کیا جاتا ہے؟ اس سے میسج یہ جاتا ہے کہ ہم ایک پوری کمیونٹی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. بی جے پی جو آپ کی پارٹی کے الائے ہیں ان کو بولنا چاہیے کہ آپ نے یہ اپوائنٹ کیا. دیکھیے, یہ ایسے چیز پہلے بھی بول رہے ہیں, ابھی بھی بول رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ روی شنکر پرساد جی نے بھی اسے کنڈیم کیا ہے. اب یہ تو فیصلہ بی جے پی کو لینا ہوگا کہ ان کو ہٹایا جائے یا کیا ایکشن ان کے خلاف لیا جائے. ہم لوگ پبلکلی بول رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کو کانسٹیٹیوشنل عہدے نہیں دینے چاہیے. میرا خود کا ماننا یہ ہے کہ کوئی اسٹیٹس مین ہونا چاہیے جو گورنر ہو. ایسے لوگ ہونے چاہیے جن کی سیکولر آؤٹ لک ہو, جو دیش کا ہت سمجھ سکیں. کہ آپ نے سیکھ رائٹس کے ساتھ کمپیئر کیا تھا, ابھی جو سچویشن ہے, کڈ یو ایکسپلین مور؟ آپ جو کمپیریزن ڈرا کر رہے ہیں, یہ جو آتنکواد ہے یہ پاکستان کا پراکسی وار ہے ہندوستان کے اوپر, اور یہ وار شروع ہوا تھا پنجاب سے. 84 کے بعد جب اندرا گاندھی جی کی ہتیا ہوئی تو ساری سکھ کمیونٹی کو ٹارگٹ کیا گیا. اس سے ایک کمیونٹی میں ایلینیشن آتی ہے, اور وہ سکھ جنہوں نے دیش کے لیے اتنی قربانی دی ان میں ایک ایلینیشن آئی, اور اسے ہیل کرنے میں کئی ورس لگے. اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ ایسی چیز نہیں آنی چاہیے. یہ جو ایک اس طرح کی جو راجنیتی لوگ کرتے ہیں, انہیں مین سٹریم سے باہر رکھنا چاہیے. اوور ویلمنگ میجورٹی جو کشمیریوں کی ہے وہ آتنکواد کے خلاف ہے, وہ پیسفلی رہنا چاہتے ہیں. لیکن جب آپ ان کو ایلینیٹ کرتے ہیں, جب آپ ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں, تو اس سے پھر کیا ایکسپیکٹیشن آپ کی ہے؟ کیا وہ اس کے بعد دیش کی بات کرتے ہیں, کیا کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کے ساتھ یہ گزرے یا میرے ساتھ یہ گزرے تو ہم کیسے فیل کریں گے؟ تو اس لیے آپ ایک ہندوستانی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, کشمیری کو نہیں, ایک ہندوستانی کو کر رہے ہیں, اور میں اس کے سخت خلاف ہوں.